बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं अख्तर सिद्दीकी न्यूज। वैसे तो पाकिस्तानियों का और टैलेंट सारी दुनिया मानती है, और पाकिस्तानी नौजवान जो टैलेंट रखते हैं उसका कोई मुकाबल भी नहीं है। ऐसा ही एक टैलेंट जो है वो दिखाया है कराची के एक नौजवान ने, जिसने एक अमरीकी पोश खातून को जो है पाकिस्तान के जो है फुटपाथ पर जो है वो बिठा दिया है। और ऐसा टैलेंट आज तक आपने भी नहीं देखा होगा। वो खातून कौन है और इस वक्त उसकी सूरत हाल क्या है, उसको कितने रिश्ते जो है वो ऑफर हो चुके हैं, और वो चाहती क्या है। और बड़ा ही दिलचस्प किरदार है। और उसने जो है वो जहाँ पे वो उसका मोहब्बत करने वाला शहजादा जो है वो रहता था, उसके हवाले से उसके क्या जो है ख्यालात हैं, और वो उससे कितनी मोहब्बत करती है, ज़रा आज उस पे जो है स्टोरी मैंने करनी है और बताना है आपको। ये ओनेजा एंड्रयू रॉबिन्सन नामी खातून, जिसकी उम्र तकरीबन 33 साल है, और अमेरिका से आई है। और उनका मुआशका चल रहा था 19 साला निदाल मेमन से, जो कराची गार्डन के इलाके में रिहाइश पजीर था। और दिलचस्प बात यह है कि उसने इसको मोहब्बत का इतना बड़ा झांसा दिया कि वो अमेरिका छोड़कर पाकिस्तान पहुंच गई। और फिर पाकिस्तान जब वो पहुंची तो दिलचस्प बात यह है कि उस लड़के के वालिदैन जो है वो रजामंद नहीं हुए, क्योंकि उन्हें ये भी नहीं पता था कि आगे आने वाली खातून कैसी है, उसका करैक्टर क्या है, और डेल डोल क्या है। और मैं दिलचस्प चीज़ें बहुत सारी है, मैं साथ साथ आपको शेयर करूंगा, आपको मज़ा आएगा इस वीडियो का। कि एक तो यह है कि वो खातून पे जो है वो पहले ही एक मुकदमा रहा है, मगर इस वक्त तो नहीं है। लेकिन यह है कि वो पहले भी किसी के घर ज़बरदस्ती घुसी थी। और कहते ये हैं कि गार्डन में के इलाके में जब से वो आई है, जहाँ वो लड़का जो है निदाल मेमन रहता था, और सुबह के नाश्ते में ये खातून जो है 10 नान तो आराम से खा जाती है। और कहा यह जाता है कि अगर इसको ज़्यादा दिए जाए तो ये ज़्यादा भी खा जाती है। और इस वक्त सूरत हाल ये है कि ये बड़ी जो है खुराक खोर जो है ना वो खातून है, और अच्छा खासा डेल डोल है। और पिछले जो है दिनों से जो है वो बेचारी कराची में मुकीम है। और उसको जो है अब तक कम से कम 9 रिश्तों की जो है वो पेशकश हो चुकी है। 4 रंडवे हैं, और चार तीन के करीब जो है वो कुंवारे हैं, और एक नाबीना का रिश्ता है, और एक कोई सिविल सर्वेंट है, उसने पेशकश की है और कि मैं आपके साथ शादी करने के लिए तैयार हूँ। मगर वो खातून कहती है कि मैंने अगर कोई शादी करनी है तो अपने निदाल मेमन से करनी है। निदाल मेमन मेरी आंखों का तारा है, मेरी जिंदगी है, मेरा सब कुछ है। और उसने ऐसे निदाल हाशमी मेमन के हवाले से ऐसा नक्शा खींचा है कि जो है वो जिसने भी सुना वो भी निदाल मेमन का जो है वो एक लिहाज से आशिक बन गया, फरेफ्ता बन गया, उसका दीवाना बन गया। और खातून कहती है कि मुझे इस बात की कोई परवाह नहीं है कि मुझे कितना अरसा लगता है यहाँ पे। ठीक है, मेरे पास पैसे भी ख़त्म हो गए, मैं जो है अब मेरे लिए बड़ी मुश्किल हो गई है। और चूंकि वो मुसलसल जो है वो खाना बहुत ज़्यादा खा रही थी, तो इस वक्त वो जो है वो बीमार हो गई। और सूरत हाल ये थी कि जो उसमें मामलात वाले थे, जिस एरिया में वो रह रही थी, उन्होंने जो है वो रोज़ाना एक ठट का ठट लगा हुआ था लोगों का। समझ लेके सर्कस बनी हुई थी, लोग आते थे जाते थे, इस खातून को देखते थे। और फिर वहाँ पे जो टीपू सुल्तान थाना है, उन्होंने भी पेशकश की खातून को कि हम आपको एक कमरा ले देते हैं, आप उसमें रिहाइश पजीर हो जाए, मगर इस गार्डन वालों को जी जो है ना इनकी जान छोड़ दे। बहुत तंग हो गए थे वहाँ पे, जो है वो सिक्योरिटी के इंतजाम भी करने पड़े, और खातून बिल्कुल ही किसी के काबू नहीं आ रही थी। वो इतना ज़्यादा शोर करती है, कहते हैं कि बस बच्चे डर के भाग जाते हैं। और कई वहाँ पे कहते हैं कि अब तो माओ ने बच्चों को सुलाने के लिए उस खातून का कहना शुरू कर दिया कि अगर तुम ना सोए तो फिर हम जो है नीचा एंट्रियो जो है रॉबिन्सन को बुला लेंगे, वही तुम्हें फिर खा जाएगी। और फिर सच में देखा जाए तो वो है भी बला की तरह, वो खा भी सकती है, बड़ा डेल डोल है उसका। और जो है वो इस वक्त जो है वो गेस्ट हाउस गई है, तो उन्होंने कहा जी गेस्ट हाउस में हम आपको रिहाइश नहीं दे सकते।
پھر بیچاری ہوٹلوں میں گئی ہے، ماری ماری پھری ہے، کہیں اسے جگہ نہیں ملی ہے، اور صورتحال یہ ہے کہ اب جو ہے وہ بیمار پڑ گئی ہیں، اور پھر بیماری کی وجہ سے وہ ایک رفائی ادارے میں پہنچی ہیں، اور وہاں پہ جا کے انہیں چیپا نے جو ہے وہ رہائش دے دی ہے، اور کہا ہے کہ یہ میری بہن ہے اور جتنا عرصہ چاہے وہ رہ سکتی ہے۔ مگر وہ خاتون کیا کہتی ہے کہ وہ کہتی ہے کہ میں نے جی اپنے جو ہے وہ نڈال کو جو ہے وہ ڈھونڈنا ہے، نڈال میمن میرا جو ہے وہ زندگی ہے، میرا سب کچھ ہے، میں نے ہر صورت اسے تلاش کرنا ہے، اس کے ساتھ ہی رہنا ہے۔ اور ایک صحافی نے کہا کہ آپ کے پاس جب پیسے ختم ہو رہے ہیں، معاملات آپ کے خراب ہو رہے ہیں، تو آپ واپس چلی جائیں۔ اس نے کہا تمہیں کیا، میں تو یہاں گھوم پھر رہی ہوں، مجھے یہ میرے محبوب کا شہر ہے، اور وہ کہتے ہیں نا کہ محبوب کا شہر ہے اور ہم ہیں دوستوں، تو وہ بیچاری جو ہے وہ کراچی کی گلیوں میں نڈال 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 میمن کی آوازیں لگاتی پھر رہی ہے۔ اور اگر آپ اس کو دیکھ لیں تو خیر آپ کی بھی جو ہے نا وہ سرائکی میں کہتے ہیں چھڑکی نکل جائے گی، اور اس طرح کا اس کا ڈیل ڈول ہے، اور اتنا قد و قامت ہے کہ ظاہری بات ہے جو دوپہر میں 9 کے قریب روٹیاں کھا جاتی ہے، اور ناشتہ میں نے آپ کو بتایا 7 نان کھا گئی، اور پھر رات کو بھی اچھا خاصا کھانا کھا رہی ہے، اور کہتے ہیں کہ اس کو جو ہے نا وہ اتنا بڑا کین پانی کا بھر کے لا کے دیتے ہیں، اور گھنٹے بعد وہ پانی بھی نہیں ہوتا۔ تو مطلب یہ کہ ایک بڑا دلچسپ کردار اس وقت جو ہے وہ کراچی کی گلیوں میں موجود ہے، اور چھپا کے پاس موجود ہے۔ اب وہ رضاکار خواتین کے ساتھ جو ہے وہ رہ رہی ہیں، وہاں پہ اپنا وقت گزاریں گی، اور اب وہ کہتی ہے کہ مجھے کام دے دے، میں کوئی بھی کام کر لوں گی، اور مجھے بچوں کو سلانا بھی آتا ہے، مجھے بچوں کو ڈرانا بھی آتا ہے۔ تو وہ چھپا والے خوش بھی ہے کہ چلو ایک ان کو انٹرسٹنگ کردار مل گیا ہے۔ اور ویسے پاکستان میں جو ہے پچھلے سال تقریباً کہا یہ جاتا ہے کہ 300 سے بھی زائد لڑکیاں جو ہے وہ بیرون ملک سے صرف اپنی محبت اور عشق میں جو ہے وہ پاکستان آئیں، اور پھر بعض کو جو ہے وہ واپس لوٹنا پڑا بے نیل و مراد، اور بعض کی شادیاں یہاں ہو گئیں۔ اور جب سے یہ جنوری 2025 کا آغاز ہوا تو اس میں یہ تیسرا کیس ہے جو خاتون آئی ہیں بیرون ملک سے پاکستانی لڑکے کے ساتھ شادی کے چکروں میں، اور اس وقت جو ہے وہ کراچی میں جو ہے وہ موجود ہیں، اور ان کے خلاف 2021 میں جو ہے دوسرے کے گھر میں زبردستی گھسنے کا بھی ایک مقدمہ جو ہے وہ قائم کیا گیا تھا۔ اور میں یہ بتا دوں کہ ان کی عمر 33 سال ہے اور لڑکے کی عمر 19 سال ہے۔ 19 سال والے نے 33 سال والی لڑکی کو جو ہے وہ پھنسایا ہے، اور پھنسانے کے بعد پاکستان آنے پر مجبور کر دیا۔ پھر وہ پاکستان آ گئی تو وہ اپنے ماں باپ کے ساتھ اس وقت سے رفو چکر ہے، غائب ہے، اور اس کا کوئی پتہ نہیں چل رہا، اور اب لڑکی بیمار پڑ گئی ہے، شیپا کے پاس موجود ہے، اور وہاں پہ اس کا علاج معالجہ چل رہا ہے، اور 9 بندوں نے اسے شادی کی پیشکش کی ہے۔ ایک رب نواز نامی شخص نے کہا ہے کہ میں دل و جان سے اس کو قبول کرنے کے لیے تیار ہوں، میں رنڈوا ہوں، میرا گھر بس جائے گا۔ ایک اور رنڈوے نے بھی اسے پیشکش کیا کہ میں اتنا زیادہ پیسے والا تو نہیں ہوں، روٹیاں ذرا کم کرنی پڑیں گی انہیں، اور میں جو ہے وہ اس کے ساتھ رہنے کو اور اسے اپنے پاس رکھنے کو تیار ہوں۔ ایک نابینا شخص نے بھی جو ہے اسے شادی کا جو ہے وہ دعوت دے ڈالی ہے، اور وہ ایک عجیب سی صورتحال درپیش ہے اس لڑکی کے ساتھ، خاتون کے ساتھ، اور وہ خاتون کہتی ہے کہ وہ اگر شادی کرے گی تو صرف جو ہے نڈال میمن کے ساتھ ہی کرے گی، نڈال میمن نہیں تو کوئی بھی نہیں، اور نڈال میمن اگر میری آواز آپ تک پہنچ رہی ہے تو خدا را اس پہ ترس کرو، اور آپ کا ٹیلنٹ پورے پاکستان نے تسلیم کر لیا ہے کہ آپ نے ایک پوش خاتون کو جو ہے فٹ پاتھ پر جو ہے وہ لیٹنے پر اور بیٹھنے پر مجبور کر دیا ہے، وہ دربدر ہو گئی ہے، اور اب واپس جانے کے لیے بھی تیار نہیں ہے۔ اور یاد رکھنا یہ تجھے لیے بغیر نہیں جائے گی، اور یہ واضح طور پہ وہ کہہ چکی ہے، اور کہہ رہی ہے کہ مجھے میں اس صورت میں جو ہے وہ مجھے ایک تو اس نے حکومت سے کہا ہے کہ مجھے $2000 پر ویک دیا جائے، اس کے ساتھ ساتھ رہنے کو جگہ دی جائے، اور مجھے جانا ہے تو پھر میرے لیے پیسوں کا بندوبست کریں، مجھے اچھا کھانا دیں، مجھے کوئی اچھے جو ہے نا وہ میرا جو محبوب ہے وہ مجھے جو ملوائے گا میں اس کا شکریہ ادا کروں گی، اور اس کو امریکہ میں گرین کارڈ دلانے کے لیے بھی کوشش کروں گی۔ اتنی بڑی پیشکش آپ تمام نوجوانوں کے لیے ہے، اگر کوئی ٹرائی کرنا چاہتا ہے تو کرے، اور آپ کے لیے یہ سٹوری میں نے آج جو ہے مزاحیہ سی آپ کے لیے بنائی تھی، اور امید ہے آپ کو اچھی لگے گی، اور دیکھتے رہیے اختر صدیقی نیوز۔ بہت شکریہ۔